جاتا ہے انسان, صدیق اکبر کی خدمت میں حاضر ہے اور کہتا ہے ابو بکر میں ایک سودا کرنا چاہتا ہوں, سبحان میں ایک سودا کرنا چاہتا ہوں, دنیا کے سودے نہیں کرنا آخرت کے سودے. ابو بکر نے پوچھا کیا سودا؟ کہا میری زندگی کی ساری نیکیاں آپ ہیں, میری زندگی کی نیکیاں آپ ہیں. کون سا ہے؟ معمولی آدمی ہے وہ عمر جس کے بارے حدیث میں آتا ہے اگر ستاروں جتنی کسی کی نیکی ہیں تو عمر ستارے گنے جاتے ہیں. اور فرمایا لو کان فاضل نبی و لکان عمر, اگر نبوت مجھ پر ختم نہ ہوتی میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر نبی ہوتا, عمر نبی ہوتا وہ تو نہ بنا. اور 1400 سال کے بعد یہ پیشابی گانا 100 مرتبہ دن میں پیشاب کرتا تھا وہ نبی بنا. ملاق اور مالی کولیا کا مریض اور ادھر پیشاب شوگر کا مارا ہوا, کہتا 100 مرتبہ دن میں پیشاب کرتا ہوں, 100 مرتبہ 12 گھنٹوں پر تقسیم کرو نا, 7 گھنٹے کے بعد ایک پیشاب سارا دن پیشاب کرتا. اس لیے کہ سیرت میں لکھا ہے کہ حضرت کو چونکہ بہت زیادہ پیشاب آتا تھا, اس وقت پیپر شیپر کا تو اتنا نظام نہیں تھا, مٹی کے ڈھیلے ہوتے تھے, مٹی کے ڈھیلے تو مرزا صاحب مٹی کے ڈھیلے جیب میں رکھتے تھے, 2 قدم چلا پھر پیشاب, 4 چلا پھر پیشاب, تو کہاں سے ڈھونڈتا پھرے, جیب میں ہی رکھتا تھا مٹی کے ڈھیلے. اور ساتھ لکھا ہے کہ حضرت کو شرینی سے بھی بہت پیار, ماں تمہاری بھی بہن جی شوگر ہے, اور شوگر والا تو مٹی چاہ نہیں پیتا, پر تجھے پھر بھی شرینی سے پیار ہے. اس لیے حضرت صاحب گڑ کی روڑیاں بھی اسی جیب میں رکھتے ہیں, ڈیلے بھی اور گڑ کی روڑیاں مت ایسی ماری ہوئی. رب نے نبی بنایا تو کیا دائیں بائیں کی کمیز میں دایاں پاؤں اور بایاں دائیں میں بٹن نیچے کا اوپر والے کاج میں اوپر کا نیچے والے. سیرت میں لکھا ہے, سیرت المادی میں اس کے بیٹے نے لکھا ہے, حوالہ غلط ہوتا دردن مار دو, ایک کوٹی کا بٹن کوٹ میں, صدری کا بٹن کوٹ میں, کوٹ کا بٹن صدری میں, جرابیں پہنتا تھا ایڑی بار اوپر اوپر والا نیچے, مت ماری مندا تھا یا کارٹون. اگر ایسا کوئی کر کے آ جائے بچہ 7-8 سال کا دو تھپڑ نصیب کریں گے, کہیں گے الو کے بچے تو نے بٹن کیسے لگا ہے اور جوتا کیسے پہنا ہے. آئے مقابلہ کس سے؟ محمد مصطفیٰ. پنجابی میں چاہتے ہیں ذات کی کوٹ کلی جتیر انو جتے, ذات کی کوٹ کلی جتیر انو جتے, اور کتے کوڑا کا یعنی کتے سونا محمد مصطفیٰ.